बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान के साथ डील मुकम्मल। आपने हुर्मुज़ जुमे को मुआहदे पर दस्तखत के बाद खुल जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुबारकबाद। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ डील मुकम्मल हो गई है। अमेरिकी सदर ने सबको मुबारकबाद देते हुए कहा कि आपने हुर्मुज़ जुमे को जंगबंदी के मुआहदे पर दस्तखत के बाद खोल दी जाएगी। आपने हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से पाक करने के लिए खोला जाएगा। उनका कहना था कि दुनिया भर के जहाज अपनी सरगर्मियां शुरू करें, तेल की तरसील बहाल होने का वक्त आन पहुंचा है। ईरान के साथ मुआहदे के तहत आबने हुर्मुज़ टोल फ्री होगी। उन्होंने मजीद कहा कि मुआहदा पूरे खिते में अमन और सलामती लाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका ईरान कशीदगी के खात्मे की खबरें। ईरान को बड़ी सफारती कामयाबी हासिल हो गई। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी के खात्मे से मुतल्लिक अहम पेशरफ्त सामने आई है, जबकि मुख्तलिफ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि मुमकिन मुआहदे में ईरान के कई अहम मुतालबात को खास अहमियत दी गई है। इत्तलात के मुताबिक फरीकैन के दरमियान एक ऐसे फ्रेमवर्क पर बातचीत जारी है जिसके तहत खित्ते में फौजी तनाव कम करने, इक्तिसादी पाबंदियों में नरमी लाने और सफारती रवाबत को बहाल करने की कोशिश की जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर मौजूदा मुआहदा तय पा गया तो ईरान पर आयद करदा बाद इक्तिसादी पाबंदियों में मरहलावार नरमी की जाएगी, जिससे ईरानी मैशियत को सहारा मिलने की तवक्का है। इसी तनाज़र में आलमी मंडी में ईरानी तेल की वापसी के इम्कानात भी ज़ेर बहस हैं, जिसके नतीजे में आलमी सतह पर तेल की कीमतों पर असरात मुरतब हो सकते हैं। तजियाकारों का कहना है कि इस पेशरफ्त को ईरान की एक बड़ी सफारती कामयाबी करार दिया जा रहा है, क्योंकि ईरान अपने दफाई और इलाकाई पॉलिसियों से मुतल्लिक कई अहम निकात पर मौक़िफ़ बरकरार रखने में कामयाब दिखाई देते हैं। दूसरी जानिब अमेरिका और इसके इत्तेहादी खित्ते में इस्तेहकाम और नई कशीदगी से बचने के लिए मुज़ाकराती रास्ता अख्तियार करने को तरजीह दे रहे हैं। ज़राए के मुताबिक मुस्तकबिल में जोहरी प्रोग्राम के हवाले से मज़ीद मुज़ाकरात भी मुतवक्का हैं। ताहम इब्तदाई मरहले में तवज्जो जंगबंदी, इक़्तिसादी मामलात और एतमाद साजी के इक़दामात पर मरकूज़ रखी जा रही है। खलीजी ममालिक ख़ुसूसन कतर के किरदार को भी अहम करार दिया जा रहा है, जबकि पाकिस्तान की सफारती कोशिशों का भी मुख्तलिफ हलकों में जिक्र किया जा रहा है। मुबस्सरीन के मुताबिक अगर ये मुआहदा कामयाब हो जाता है तो न सिर्फ मशरक़ वस्ता में कशीदगी कम हो सकती है, बल्कि आलमी मैशियत, तवानाई की मंडियों और बैनुल अक़वामी सफारतकारी पर भी इसके मस्बत असरात मुरतब होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। गुज़िश्ता रात ईरान इसराइल बड़ा तसादम होने वाला था, डोनाल्ड ट्रंप की मुदाखलत से रोका गया। गुज़िश्ता रात मशरिक़ वस्ता में एक बहुत बड़ा तसादम होने वाला था। ईरानी फोर्सेस ने इसराइल पर जवाबी हमले की मुकम्मल तैयारी कर ली थी। मिसाइल लॉन्चर्स फाल कर लिए गए और इसराइली शहरों में सायरन बज रहे थे। इसराइल ने लबनान में हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमले किए थे, जिसके बाद ईरान ने बड़े पैमाने पर इंतकामी कार्रवाई का ऐलान कर दिया था। इस नाजुक सूरत हाल में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौरी मुदाखलत की। ट्रंप ने कतर, ओमान और दीगर मुस्लिम ममालिक के जरिए ईरान पर भारी दबाव डाला और वाज़ेह पैगाम दिया कि इसराइल पर बड़ा हमला न किया जाए, वरना अमन मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। ईरानी ज़राए के मुताबिक ईरान ने इब्तिदा में कोई डील तस्लीम करने से इनकार किया था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की मुसलसल कोशिशों और ज़ाती राब्तों के नतीजे में आखिरी लम्हात में तसादम रोक लिया गया। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी डोनाल्ड ट्रंप से बात की और इसराइल की कार्रवाइयों पर तशवीश जाहिर की, जिसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि लबनान पर इसराइली हमलों के बायस ईरान अमेरिका अमन मुआहदे में चंद घंटे की ताख़ीर हुई। अपने एक बयान में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को अकल नहीं है, इसराइली हमले से मामलात मुतासर हुए, अमन मुआहदे में चंद घंटे की ताख़ीर हुई, चंद घंटों में ईरान अमेरिका अमन मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। ट्रंप का कहना था कि मशीरों ने बैरूत पर इसराइली हमले की इतला दी तो हैरान रह गया। मुआहदे पर दस्तखत से ठीक एक घंटा पहले इसराइली हमला हुआ। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान अमेरिका की कॉलोनी बन जाएगा, अमन मुआहदे पर सख्तगीर ईरानियों का एहतजाज। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी मुआहदा तय पा जाने पर ईरानी हुकाम इसे अमेरिका और इसराइल के खिलाफ शानदार फतह करार दे रहे हैं। वहीं ईरान के अंदर से इख्तलाफी आवाज़ें और तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आने लगे। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी मीडिया और अवामी एहतजाजात में सख्तगीर हल्के मौजूदा मुफाहमती याददाश्त पर तनकीद कर रहे हैं, जबकि बाज़ मुज़ाहरों में मुज़ाकराती टीम के खिलाफ नारे भी लगाए गए। इसके बावजूद हुकाम का कहना है कि अहम फैसले आला क़यादत ही कर रही है।
نیوز رپورٹ کے مطابق تنقید کا بڑا حصہ جبہہ پائیداری نامی سختگیر گروپ کی جانب سے سامنے آ رہا ہے، جو خود کو 1979 کے انقلاب کے نظریات کا محافظ سمجھتا ہے۔ اس گروپ کے رہنما محمود نبویان نے کہا ہے کہ اس معاہدے سے ایران امریکہ کی کالونی بن جائے گا اور اس اہم فیصلوں کے لیے بھی واشنگٹن کی اجازت درکار ہوگی۔ دوسری جانب حکومت سے قریبی حلقے اس بیانیے کو مسترد کر رہے ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق صدر مسعود پزشکیان نے واضح کیا ہے کہ جنگ اور مذاکرات سے متعلق فیصلے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی اور سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کرتے ہیں اور تمام حلقوں کو ان فیصلوں کی پیروی کرنا ہوگی۔ انہوں نے مذاکراتی ٹیم پر غداری جیسے الزامات لگانے کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ ریاستی ٹی وی پر ہونے والی بحث ہمیشہ سرکاری پالیسی کی عکاسی نہیں کرتی۔ ادھر بعض مظاہرین نے وزیر خارجہ عباس اراغچی اور دیگر رہنماؤں کے خلاف احتجاج کیا، جبکہ سرکاری اور نیم سرکاری میڈیا نے اختلاف رائے کو تقسیم میں بدلنے سے گریز کرنے کی اپیل کی ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق ایران میں مختلف سیاسی دھڑوں کو اظہار رائے کی اجازت ہے، تاہم بنیادی ریاستی ڈھانچے اور سپریم لیڈر کے اختیارات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران میں مجموعی طور پر اختلافی آوازیں بلند ضرور ہوئی ہیں، تاہم عوام کی بڑی تعداد معاہدے سے مطمئن ہے۔ پھر یہ بھی کہ فیصلہ سازی کا اختیار بدستور مضبوط ریاستی نظام کے پاس ہے، جو اس معاہدے کے مستقبل کا تعین کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ ایران معاہدہ نیتن یاہو کی ذاتی شکست ہے، اسرائیلی تجزیہ نگار کا بڑا دعویٰ۔ اسرائیلی سیاسی تجزیہ نگار گڈیون لیوی نے امریکہ اور ایران کے درمیان سامنے آنے والے مجوزہ معاہدے کو اسرائیل اور خاص طور پر وزیر اعظم نیتن یاہو کی بڑی سیاسی ناکامی قرار دے دیا۔ عرب نشریاتی ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے گڈیون نے کہا کہ اسرائیل میں امریکہ اور ایران کے درمیان طے پانے والے ممکنہ معاہدے کو اسرائیل کی شکست اور نیتن یاہو کی ذاتی شکست کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کا معاملہ نیتن یاہو کا کئی دہائیوں پر محیط سیاسی منصوبہ رہا ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں اسرائیل کو مذاکراتی عمل سے مکمل طور پر باہر رکھا گیا ہے اور اب اس کے پاس صرف رکاوٹیں پیدا کرنے یا معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی محدود راستے باقی رہ گئے ہیں۔ گڈیون کے مطابق اسرائیل کی جانب سے جنوبی بیروت کے مضافاتی علاقوں پر حالیہ حملے بھی اسی حکمت عملی کا حصہ دکھائی دیتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ کارروائی معاہدے پر اثر انداز ہونے کی کوشش تھی، تاہم مجوزہ طور پر اسرائیل اس پورے عمل میں اپنا مطلوبہ ہدف حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ اسرائیلی سیاسی مبصرین نے مزید کہا کہ اصل امتحان اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی کا ہوگا کہ آیا وہ اسرائیل کو جنگ بندی کے عمل میں رکاوٹ ڈالنے سے روک پاتے ہیں یا نہیں۔ ان کے مطابق نیتن یاہو بھی ایسے کسی معاہدے سے مطمئن نہیں ہوں گے جو اسرائیل کی تمام ترجیحات پوری نہ کرتا ہو۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی وزیر ایران اور امریکہ کے معاہدے پر بھڑک اٹھا۔ اسرائیلی انتہائی دائیں بازو کے قومی سلامتی کے وزیر بن گوئر نے ایران امریکہ معاہدے کی مذمت کر دی۔ اسرائیلی وزیر بن گوئر نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا معاہدہ ہمیں پابند نہیں کرتا، ہم اس معاہدے میں پارٹی نہیں ہیں، یہ معاہدہ ہماری سلامتی کی ضمانت فراہم نہیں کرتا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم حزب اللہ کے مکمل خاتمے سے کم کسی بھی چیز پر مطمئن نہیں ہوں گے۔ بن گوئر نے یہ بھی کہا کہ اسرائیلی فوج کے زیر قبضہ زمین کے ایک انچ سے بھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے افزودہ یورینیم ذخائر محفوظ بنانے کے لیے بارودی سرنگیں نصب کر دیں۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے اپنے انتہائی افزودہ یورینیم کے ذخائر کو محفوظ بنانے کے لیے غیر معمولی اقدامات کرتے ہوئے زیر زمین جوہری تنصیبات کو سیل کر دیا ہے اور ان تک رسائی کے راستوں پر بارودی سرنگیں نصب کر دی گئی ہیں۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN کی رپورٹ کے مطابق امریکی انٹیلیجنس سے واقف ذرائع کا کہنا ہے کہ ایران نے حالیہ ہفتوں میں اپنے جوہری مواد کو مزید محفوظ بنانے کے لیے متعدد حفاظتی اقدامات کیے ہیں۔ ان اقدامات میں بعض زیر زمین سرنگوں کو بند یا منہدم کرنا اور داخلی راستوں پر بارودی سرنگیں نصب کرنا شامل ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ان اقدامات کے بعد تقریباً نصف ٹن انتہائی افزودہ یورینیم تک رسائی پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ مشکل اور خطرناک وقت طلب ہوگی۔ ذرائع کے مطابق بین الاقوامی اندازوں کے تحت اس ذخیرے کا بڑا حصہ وسطی ایران میں واقع اصفہان کی جوہری تنصیب کے قریب زیر زمین سرنگوں میں موجود ہے، جبکہ کچھ مقدار دیگر خفیہ مقامات پر بھی منتقل کی جا چکی ہے۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق مئی کے وسط میں امریکی فوج نے ایران کے جوہری مواد پر
قبضے کے لیے ممکنہ زمینی آپریشن پر غور کیا تھا، تاہم اس منصوبے کو انتہائی خطرناک قرار دیتے ہوئے اچانک مؤخر کر دیا گیا۔ امریکی انٹیلیجنس ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کے بعد ایران نے اپنی جوہری تنصیبات اور ذخائر کے تحفظ کے لیے مزید سخت حفاظتی اقدامات اختیار کیے، جس سے کسی بھی ممکنہ کارروائی کی پیچیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ دوسری جانب ایران نے اس رپورٹ پر باضابطہ رد عمل جاری نہیں کیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔